सर ये फरमाइएगा कि पीटीआई और हुकूमत के दरमियान बातचीत के हवाले से खबरें आ रही हैं, ग्रीन सिग्नल सुना है खान साहब की तरफ से दे दिया गया है। क्या सिर्फ उन्हीं से ही बातचीत की जाएगी और दूसरा क्या एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी कोई बातचीत करने का ऑप्शन है? आप लोगों की तरफ से तो था, लेकिन क्या एस्टेब्लिशमेंट से भी बातचीत करना आप लोगों के जो एजेंडा है उसमें शामिल होगा? पहले भी हमने इनके साथ बातचीत की थी, आपको याद होगा, और उस बातचीत के दो दौर हुए थे और दो बार के बाद इन्होंने हमसे कमिट किया था कि वो हमारे जो बातचीत करने वाली कमेटी है उसकी मुलाकात खान साहब से कराएंगे। 7 दिन गुजरने के बाद इन्होंने 1 दिन का वादा किया था हमसे और 7 दिन गुजरने के बाद इन्होंने हैंड्स अप कर दिए थे कि जी हम मुलाकात नहीं करवा सकते, क्योंकि इनके पास कोई ताकत नहीं है, इनके पास कोई लेजिटिमेसी नहीं है, इनके पास कोई रेलेवेंस नहीं है। अब ये सब चीजें क्रिएट तो नहीं कर सकते ना। मेरी कंटेंशन इस सिलसिले में से ना, आपके प्रोग्राम में भी मैंने बसा औकात कहा है कि बातचीत उनसे की जाती है जिनके पास ताकत हो, जो कुछ दे सकें, जो कुछ ले और दे के बात को आगे बढ़ा सके, मामलात को हल कर सके, और वो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के पास है। तो जब भी बातचीत होगी बेसिकली उन्हीं के साथ होगी, वो एक फरीक के तौर के ऊपर उसमें मौजूद होंगे। हाँ, पॉलिटिकल लीडरशिप या ये सो कॉल्ड हुकूमत जो है, ये अगर उस बातचीत के लिए एक फेस बनना चाहते हैं तो वो एक और बात है, वो बन जाए, लेकिन जो सब्सटेंटिव गुफ्तगू है वो उन्हीं के साथ होगी जब भी हो। अच्छा, ये फरमाएगा कि चले अगर ऐसा होता है कि कोई ऐसी सिचुएशन बनती है रऊफ साहब की हुकूमत से बातचीत करनी पड़े या हुकूमत ये कहे कि हम बातचीत करना ही चाहते हैं, तो ये फरमाएगा कि क्या ऐसा कोई ऑप्शन वैसे टेबल पर मौजूद है कि चले गवर्नमेंट से भी बात कर ली जाएगी, या इन एनी केस सर एस्टेब्लिशमेंट के अलावा और कोई बात नहीं करनी है? और अगर ऐसा नहीं है तो फिर ये सारी जो अफवाहें गर्दिश कर रही हैं इसका मतलब क्या है फिर? देखिए, जब भी कोई पार्टी किसी किस्म की तहरीक चलाने के बारे में फैसला करती है तो उसके लिए एक फॉर्मल अनाउंसमेंट होती है। हमारी तरफ से कोई अनाउंसमेंट अभी तक नहीं गई जिसकी बेसिस के ऊपर मैं कहूँ जी कि हाँ हम तहरीक चलाने जा रहे हैं। तो मुख्तलिफ चीजें जो हैं वो डिबेट होती रहती हैं, डिस्कस होती रहती हैं पार्टी फोरम्स के ऊपर, लेकिन जब भी कोई फैसला होगा इस सिलसिले में वन वे और दी अदर, तो मेरा ख्याल है कि पार्टी उस सिलसिले में एक फॉर्मल अनाउंसमेंट जो है वो करेगी। बाकी सारा मीडिया इस वक्त भरा हुआ है डिसइंफॉर्मेशन के लिए, और ये इसी तरीके से वो पार्टी को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी तमाम हरबे उनके नाकाम हो गए हैं। अब ये पार्टी के अंदर डिविजन क्रिएट करके, डिसइंफॉर्मेशन स्प्रेड करके, डाउट्स पैदा करके वो पार्टी को डैमेज करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक, ये फरमाएगा सर कि खबरें ये भी आ रही थी कि गंडापुर साहब और अलीमा खान साहबा की मुलाकात हुई है और उसमें खान साहब की तरफ से उनको गो हेड दे दिया गया है कि उनकी रिहाई के लिए कोई तहरीक चलाने की बात हो रही है। तो ये फरमाएगा कि फिर इस खबर में सदाकत है या इसको भी आप रद्द करेंगे कि ऐसा कुछ होने नहीं जा रहा है पीटीआई की तरफ से? मैं भी देख के हंस रहा था कि पता नहीं ये कहाँ से आ गई है। ये वही डिसइंफॉर्मेशन है, उसकी एक स्प्री है, क्लाउड्स के जरिए ये सब कुछ फैलाया जाता है, और फिर उसके ऊपर काम ना हो तो कहते हैं वो देखा ये नाकाम, ये तो कुछ करने के काबिल। एक अजीब किस्म का विशस जो है, एक प्रोपेगेंडा जो है वो इस वक्त जारी है। नहीं, ऐसी कोई बात जो है वो, जैसे कि मैंने पहले कहा है कि अगर कोई ऐसी तहरीक आएगी तो उसको छुपाने का तो कोई फायदा नहीं है ना जी। वो तो हम अनाउंस कर देंगे पार्टी पॉलिसी के तौर के ऊपर, वो आप सब लोगों के सामने आ जाएगी। ठीक। अच्छा, ये फरमाएगा सर कि ये भी, इस खबर की भी मैं आपसे तस्दीक या तर्दीद चाहूंगी कि स्पीकर कौमी असम्बली और वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ भी तहरीक अदम एतमाद लाने की बात हो रही है। वो फिर किस कॉन्टेक्स्ट में की जा रही है? आज सारा दिन इस हवाले से स्पेकुलेशंस होती रही। ऐसी किसी चीज के ऊपर पीटीआई बाकी अपोजिशन की जमातों के साथ काम कर रही है क्या? हमारी एक हुकूमत है केपी में, आपको पता है, उस सिलसिले में उनके साथ एंगेजमेंट हमारी रहती है। और दूसरा, हमने जो फैसला किया है मैं बड़ा क्लियरली बताऊंगा कि जब भी किसी के साथ बातचीत होगी, उस बातचीत को कैमरे की आंख से दूर रखा जाएगा। उस सिलसिले में कोई पब्लिक डोमेन में बातचीत नहीं की जाएगी। तो बातचीत जब भी होगी वो बैक चैनल के ऊपर होगी। सो मेरा ख्याल है कि इस सिलसिले में फर्दर स्पेकुलेट करना वो मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि ये एक फैसला है और ये फैसला इम्प्लीमेंट किया जाए। अच्छा, ये फरमाएगा कि वैसे अब क्या समझा जाए इस स्टेज के ऊपर, क्या किसी भी किस्म की कोई बैकडोर चैनल बातचीत किसी भी सतह पर हो रही है, चाहे हम इसे एस्टेब्लिशमेंट कह लें या हुकूमत कह लें? मैं सिर्फ उसकी आपसे एश्योरेंस चाहूंगी कि क्या किसी किस्म की कोई कनेक्शन अभी हैं मौजूद या नहीं है?
میرا خیال ہے کہ جو لوگ ان معاملات کو دیکھتے ہیں، جو فوج میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ زیادہ بہتر طریقے سے اسٹریٹجی اور ٹیکٹکس کے بارے میں سوچ سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ موروثی حالات جو ہیں، گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں، ان کے بارے میں ان کو پتا ہوتا ہے. لیکن ایک چیز وہ ہے شریفوں کی جو خاموشی ہے، ڈیفننگ سائلنس. نواز شریف صاحب، اور انہوں نے چونکہ وہ بتایا گیا ہے انہی کے لوگوں کی طرف سے کہ شاید وہ یہ سارا جو پروجیکٹ تھا یہ انہوں نے ڈیزائن کیا تھا، تو آج تک 30-35 سال میں انہوں نے جو ڈیزائن کیا وہ تو بہت ہی مخدوش ہوتا ہے، وہ تو اس کا تو مطلب نقصان ہی ہوتا ہے ہمیں. لیکن بہر صورت وہ آج تک نہ نواز شریف کی زبان سے، نہ ہی ان کی صاحبزادی کی زبان سے مودی سرکار کے بارے میں کوئی کرٹیکل کامنٹ آیا ہے. تو یہ وہ والیوم 10 کی کہانی ہے، یہ سچن جندل کی کہانی ہے، یہ ان کے بزنس انٹرسٹ کی کہانی ہے. وہ کیا ہے یہ الٹیمیٹلی تو دیکھیں اس قوم کو پتہ چلے گا، لازمی پتہ چلے گا. لیکن جو بھی ہوا، جس طریقے سے بھی ہوا، میرا خیال ہے کہ پاکستان ایئر فورس کی جو پرفارمنس تھی دیٹ از موسٹ لاڈیبل. میں نے اپنا جو لیٹسٹ آرٹیکل ہے وہ بھی اس کو میں نے کور کیا ہے، اور میں نے یہ بھی لکھا ہے اس میں، اور یہ میرا خیال ہے کہ اب زیادہ لوگ اس بارے میں کنسنسس آلموسٹ ایمرج کر رہا ہے کہ یہ ایک انٹرگنم ہے، ایک بریک ملا ہے، اور یہ ختم نہیں ہوا ابھی کانفلکٹ جو ہے، کیونکہ جو امبیرسمنٹ ہوئی ہے انڈیا کی وہ absorb کرنا انڈیا کے لیے اور انڈیا کے جو اسپانسرز ہیں ویسٹ میں، یہ دونوں کے لیے بہت مشکل کام ہے. سو یہ جو ایز آئی سیڈ کہ جی جو اس کی فردر ایلانگیشن یا اس کی یہ معاملہ آگے چلنے کا جو اسٹیپ کا جو آپشن ہے وہ اسٹیپ میں موجود ہے، اور یہ ہوگا جلد یا بدیر، یہ ضرور ہوگا. سو پاکستان کو اپنے میرا خیال ہے کہ ایک اسٹیٹ آف پریپیئرڈنس میں رہنا ہے. انہوں نے دیکھنا ہے کہ چونکہ مودی سرکار جو ہے ان کے لیے اور بھی بہت مشکل ہو گیا، کیونکہ ان کو بہت کرٹیسزم کا سامنا ہے اپنے ملک کے اندر بھی، کیونکہ وہ تو کراچی پہ بھی قبضہ کر چکے ہوئے تھے، وہ تو پتہ نہیں کہاں کہاں قبضہ کر چکے ہوئے تھے، لیکن حقائق جو تھے، گراؤنڈ ریالٹیز جو تھی، وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ تھی. سو انتہائی سخت قسم کے کرٹیسزم کا ان کو سامنا ہے، اور یہ مودی سرکار کسی بھی وقت کسی ایڈونچرزم میں پڑ سکتی ہے. So we have to stay in a state of preparedness. We cannot relax. ٹھیک. اچھا یہ بتائیے گا سر کہ بلاول بھٹو صاحب کی سربراہی میں ایک ڈیلیگیشن بنایا ہے پاکستان نے، آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کا موقف دینے کے لیے یہ ایک ڈیلیگیشن کافی ہوگا، اور کس حد تک اس کا اثر پڑ سکتا ہے؟ کیونکہ اس کے جواب میں بھارت کی طرف سے تو کئی ڈیلیگیشنز بنائے گئے ہیں جو پوری دنیا کے دورے کریں گے. سنا دیکھیے یہ سارا کام ہوا ہے، انڈیا نے شروع کیا تھا. انڈیا نے 7 ڈیلیگیشنز تشکیل دیے تھے، اور وہ 7 ڈیلیگیشنز کی تشکیل کچھ اس طرح سے ہے کہ اس میں سے 2 ڈیلیگیشنز جو ہیں وہ بی جے پی کے لوگ ہیڈ کریں گے، اور باقی 5 ڈیلیگیشنز جو ہیں وہ انڈین نیشنل کانگریس، جے ڈی یو، ڈی ایم کے، این سی پی اور شیو سینا جو ہے ان کے لوگ ایڈ کریں گے اس کو. تو یہ ہے ڈیموکریسی، یہ ہے جمہوریت، جہاں آپ ریاست کا پوائنٹ آف ویو آپ نے پروجیکٹ کرنا ہوتا ہے دنیا کے پلیٹ فارم کے اوپر. تو وہاں ایک یونائٹڈ فرنٹ جو ہے وہ شو کیا جاتا ہے کہ جی دیکھیے ریاست کا انٹرسٹ جہاں ہوتا ہے وہاں ہمارے اپنے پولیٹیکل ڈفرینسز جو ہیں ان کو ہم سیٹ اسائڈ کرتے ہیں، اور ایک یونیفائڈ بنچ کے طور کے اوپر ہم آگے جاتے ہیں. لیکن پاکستان نے وہ کاپی پیسٹ سرکار ہے نا، یہ کاپی پیسٹ تو کر لیا کہ جی ہم بھی بھیجتے ہیں ڈیلیگیشن، لیکن اس میں لیڈر اس کا اور اس کے تمام ممبران جو ہیں وہ رولنگ کولیشن جو ہے اس سے لیے انہوں نے. اور وہ پارٹی جو کہ سب سے زیادہ مقبول ہے، جس کی سب سے زیادہ انٹرنیشنل ریلیونس ہے، پاپولیرٹی ہے، اور جس کا لیڈر دنیا میں پہچانا جاتا ہے، ان کو جو پہچانتے ہیں چوروں اور ڈاکوؤں کے طور کے اوپر، اور اس کو لیڈر کے طور کے اوپر پہچانا جاتا ہے، وہ ابھی تک جیل میں بیٹھا ہوا ہے. اس کو باہر نکال اس کی پارٹی کے لوگوں کو بھی انہوں نے اس ڈیلیگیشن میں شامل کیا. تو یہ ایک بڑا ہی ایک لاپ سائڈڈ قسم کا ایک انیشیٹو ہے. Things don't work like this because دنیا جو ہے، دنیا کے لوگ جو ہیں they have started seeing through the veneer of democracy that unfortunately we are presenting to the world. So جب تک یہ اپنے کہنے اور کرنے کا تضاد جو ہے وہ ختم نہیں کریں گے، اور اگر انہوں نے کوئی کام کرنا تھا تو اس کو صحیح طریقے سے نہیں کریں گے، ایک ملٹی پارٹی ڈیلیگیشن جو ہے وہ تشکیل دیا جانا چاہیے تھا جو جا کے پاکستان کا کیس دنیا میں لڑ سکے. اسی صورت میں ہو سکتا ہے. یہ چوروں اور ڈاکوؤں کی سرکار کے لوگ جب باہر جائیں گے تو وہاں مذاق بھی اڑائیں گے اپنے ملک کا. یہ کوئی اپنا کیس جو ہے اس کو کنونسنگلی پیش نہیں کر سکتے انفارچونیٹلی. لیکن سر یہ فرمائے گا کہ پھر بھی اگر پاکستان تحریک انصاف کو کسی اسٹیج پر دیر سے صحیح آفر کیا جاتا ہے، جیسے بھارت میں اپوزیشن کو بھی شامل کیا گیا ہے، تو کیا پی ٹی آئی پھر اس وقت چاہے گی کہ وہ بھی ڈیلیگیشن کا حصہ بنے، یا کوئی ڈیلیگیشن بنا کر اگر پی ٹی آئی کو کہا جائے کہ اس کو لیڈ کرے، تو کیا اس آفر کو آپ لوگ قبول کرنا چاہیں گے؟
جہاں دیکھیے ہم نے پہلے دن سے جو سٹانس لیا ہوا ہے جب یہ انڈیا کا یہ ساری وینچرزم شروع ہوئی تو وہ پاکستان کے لیے ہے، وہ پاکستان کی افواج کے لیے ہے، اور وہ اگر پاکستان کا انٹرسٹ اس میں ہوگا تو آئی ایم شیور کہ پارٹی جو ہے پازیٹیولی رسپونڈ کرے گی، لیکن پہلے ان کی طرف سے انیشیٹو آئے تو صحیح رہتی، اس کے بعد بات ہوئی۔